बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डियर व्यूअर्स, टॉपिक है मैंने ज़िंदगी में क्या सीखा। मैंने अपनी पूरी लाइफ में 15 बातें सीखी हैं। ये 15 बातें यकीन करें, अगर आप भी इनको फॉलो करेंगे आपकी ज़िंदगी बहुत सुखी गुजरेगी, कामयाब गुजरेगी। और उम्मीद करता हूँ और दुआ करता हूँ कि मेरी और आपकी आखिरत भी बहुत अच्छी गुजरे। देखें, पहला मैंने जो ज़िंदगी में सीखा है वो ये है कि ज़िंदगी एक क्रिकेट गेम की तरह है और आप इसमें बैटिंग कर रहे हैं। आपके चारों तरफ दुश्मन खड़े हैं, सामने भी खड़े हैं, बैक में भी खड़े हैं, राइट भी खड़े हैं, लेफ्ट भी खड़े हैं और आप पर अटैक हो रहे हैं। जो बॉलिंग हो रही है वो आप पर अटैक हो रहे हैं। अगर आपने जीतना है, फतह याब होना है, कामयाब होना है, तो आपको सिक्सर लगाने पड़ेंगे। वो जो आपके दुश्मन उनके बॉल उनके ऊपर से गुजारनी पड़ेगी, तो आप ज़िंदगी में कामयाब हो जाएंगे और बहुत आगे जाएंगे। इसका मतलब है आपने सबसे बेहतरीन काम करने की एफर्ट करनी है और दूसरों के से भी ऊपर जाना है आपने। दूसरा, मैंने ज़िंदगी में ये सीखे कि जिस गली जाना ना हो उसका रास्ता नहीं पूछना चाहिए। अपने काम से काम आप रखें। आप ये ना सोचें कि मैं दूसरों के बारे में जान लूँ, दूसरों के जहन पढ़ लूँ। यकीन करें कि अगर आप दूसरों के जहन पढ़ने लगेंगे ना, तो शायद आपको अपने बाप से भी नफरत हो जाए, माँ से भी नफरत हो जाए, बीवी से नफरत हो जाए, और बहुत से ऐसे लोग जिनको आप बहुत लाइक करते हैं आपको उनसे नफरत हो जाएगी। ज़रूरत नहीं है, ये उनका और अल्लाह का मामला है। आप अपने काम से काम रखें ताकि आप अपने रिश्तेदारों और दोस्तों से हाथ न धो बैठें और आप एक मुआशरे की तरह, अच्छे लोगों की तरह आप ज़िंदगी में रह सके, ज़िंदगी गुजार सके। मत जाने कोई अगर आपको अपनी किसी और की बात बताने लगे ना कि मैं आपको फलां की बात बताऊं, मत सुने कि नहीं, ज़रूरत नहीं है। हो सकता है आप कहें कि मेरे दिल में उसके बारे में बहुत अच्छा गुमान है, आपकी बात से कोई शायद नफरत ना हो जाए, ठीक है, तो ज़रूरत नहीं है जानने की। तीसरा पॉइंट, मैंने ज़िंदगी में ये सीखे कि आप अपनी वर्जिश कभी नहीं छोड़नी, एक्सरसाइज कभी नहीं छोड़नी। बुढ़ापा ऐसा गुजारना है कि जवानी आपको दुआएं दे, कि बुढ़ापा आपको दुआएं दे कि इसने जवानी बहुत अच्छी गुजारी है। ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। देखिए, आप दुनिया के मशहूर जो एक्टर्स हैं उनको आप देखें और आप उसी दौर के, मसलन मैं मिसाल देता हूँ कि 60 साल के एक एक्टर देख लें और हमारे यहाँ पे पाकिस्तान का कुछ 60 साल का आदमी देख लें, आपको देखेंगे ज़मीन आसमान का फ़र्क होगा। मैं बहुत से ऐसे लोग देखता हूँ कि 50-52 साल उम्र है और बिल्कुल ऐसे लग रहा है जैसे वो बहुत बड़े बूढ़े किरदार के दादा अब्बू। नंबर 4, मैंने ये सीखा कि आप रोज़ अपने आप को रिन्यू करें, रिफ्रेश करें, अपने ईमान को, अपने इल्म को और अपने अमल को। 3 चीज़ें आपने रोज़ रिफ्रेश करनी है। कम से कम एक नई बात डेली ज़रूर सीखें, क्योंकि आप सल्लम ने जो फरमाया था कि वो शख्स तबाह हो गया जिसके 2 दिन कारकर्दगी के लिहाज से एक जैसे हों। अपने आप को आगे बढ़ाते रहे और ये भी याद रखें कि इसमें कंफर्ट जोन में कभी नहीं रहना, आगे बढ़ना है, क्योंकि जमूत का दूसरा नाम मौत है, रुकना नहीं। हरकत में बरकत होती है। और नंबर 5, मैंने ये सीखा है कि जो चीज़ आप औरों में तलाश करते हो ना, वो अपने अंदर पैदा कर लो। आप चाहते हो और जो है वो सखी हों, आप सखी हो जाओ। दूसरे लोग आपके साथ बड़े मुखलिस हो, आप उनके साथ मुखलिस हो जाओ। आप लोगों में आइडियल तलाश करते हो, आप उनके आइडियल बन जाओ। आप चाहते हो दूसरे लोग सच बोले, आप सिर्फ सच बोले। आप चाहते हो दूसरे कोई धोखा ना दे, फ्रॉड ना करे, तो आप ना करें। और नंबर नेक्स्ट मैंने ये सीखा है कि आप हमेशा हाल में जिए, जो काम कर रहे हो। देखिए, हमारा असल में, मैंने क्यों ये बात कह रहा हूँ कि हम जब सुबह नमाज पढ़ रहे हो ना, हमारे जहन में, दिल में होता है कि अभी हमने नहाना है। जब हम नहा रहे हो तो हमारे दिल में होता है कि हमने अभी नाश्ता करना है। जब नाश्ता कर रहे हो तो हमारे दिल में होगा अभी हमने तैयार होना है। और जब तैयार हो रहे कि हमने स्कूल जाना है।
اور اسکول میں جا کے یا آفس میں جا کے یا فیکٹری میں جا کے دل میں ہوتا ہے کہ ابھی ہم نے جا کے کھانا کھانا ہے، ہم ہمیشہ ایک دو سٹیپ آگے چل رہے ہوتے ہیں، اس کا نقصان کیا ہوتا ہے کہ ہم کسی کام میں بھی کنسنٹریشن نہیں کر سکتے۔ ایون جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہم کچھ اور اگلا سٹیپ سوچ رہے ہوتے ہیں، ہماری نماز میں بھی پھر خشوع خضوع نہیں ہوتا۔ تو یہ میں نے سیکھا کہ آپ ہمیشہ حال میں جو کام کر رہے ہو بس وہی کام، دل سے بھی وہ کام کریں، ذہن سے بھی وہ کام کریں۔ اور اگلا سٹیپ میں نے یہ زندگی میں یہ سیکھا ہے کہ آپ ہمیشہ اپنا ٹارگٹ بہت بلند رکھیں، یعنی اگر آپ نے چاند تک پہنچنا ہے نا تو ٹارگٹ آپ کا سورج ہونا چاہیے۔ اگر آپ کا ٹارگٹ ہے کہ آپ نے 95% مارکس لینے ہیں تو آپ نے 99.9% کا ٹارگٹ رکھنا ہے، تو آپ کے 95-96% آ جائیں گے۔ آپ نے ٹارگٹ بہت ہمیشہ بلند رکھنا ہے، یہ چیز میں نے زندگی میں سیکھی ہے۔ ٹارگٹ بلند رکھو گے آٹومیٹکلی آپ گین کر جاؤ گے۔ اور نیکسٹ میں نے یہ سیکھا کہ آپ جو بھی کام کرو نا اس کے لیے سب سے پہلے جو ریکوائرڈ ٹولز ہیں اور ریسورسز ہیں پہلے ان کا بندوبست کریں۔ بغیر ریسورسز اور بغیر ٹولز آپ کامیاب نہیں ہوں گے۔ اور اس کے ساتھ اٹیچ یہ بھی سیکھا ہے کہ جو آپ نے کرنا ہے آپ یہ دیکھیں اس کے لیے ریکوائرڈ ڈائریکشن اور ریکوائرڈ سپیڈ کیا ہے، وہ چیز گین کریں۔ آپ یقین کریں آپ کامیاب ہو جائیں گے، کیونکہ کوئی بھی کام جو رائٹ ڈائریکشن میں کیا جائے، رائٹ ریسورسز کے ساتھ کیا جائے، رائٹ سپیڈ کے ساتھ کیا جائے، وہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ پھر میں نے زندگی میں یہ سیکھا ہے کہ آپ اپنے کردار کو بہت اعلیٰ بنائیں، اعتماد سے بڑھ کر کچھ نہیں ہوتا۔ ایسا آپ کا زبردست کردار ہو کہ دوسروں کی اگر بہو بیٹی آپ کے گھر آتی تو ان کو کوئی ٹینشن نہ ہو، یہ آپ کا کردار ہونا چاہیے۔ اور ایک اور چیز میں نے یہ سیکھی ہے کہ آپ خوشی کے موقع پر خدا کو کبھی نہ بھولیں، چاہے وہ شادی کا فنکشن ہے، چاہے برتھ ڈے پارٹی ہے، چاہے کوئی سیلیبریشن ہے، آپ اس میں خدا کو نہ بھولیں، یعنی خدا کے اصول و ضوابط نہ توڑیں، قوانین نہ توڑیں۔ یقین کریں جب آپ کو غم آئے گا، تکلیف آئے گی، خدا آپ کو آپ کے غم میں بھی یاد رکھے گا، وہی تو ٹائم ہوگا اور خدا اس وقت آپ کا ساتھ دے گا۔ ایک بات میں نے یہ سیکھی ہے کہ ہمارا کام ہے کوشش کرنا، اپنا بیسٹ دینا اور دعا کرنا، بس پھل ہمارے بس میں نہیں ہے، وہ اللہ کے بس میں ہے۔ تو آپ اپنے بہترین دیں اور دعا کریں، یقین کریں آپ کے ساتھ بہترین ہو جائے گا۔ کیونکہ پھل اللہ دیتا ہے، جب آپ اپنا بہترین سے بہترین دو گے یقین کریں آپ ہمیشہ کامیاب ہو جاؤ گے۔ اور ایک چیز میں نے یہ سیکھی ہے کہ رزق کے بغیر ترقی نہیں ہوتی، رزق لینا پڑے گا، لیکن یہ بھی کہ رزق آپ نے انٹیلیجنٹلی لینا ہے۔ مثلا آپ نے کسی کے کہنے پر آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں کسی بزنس میں، تو آپ یہ دیکھ لیں انٹیلیجنٹلی یہ ہے کہ نمبر 1 کیا وہ آدمی قابل بھروسہ ہے، اور نمبر 2 جو جس بزنس میں آپ کاروبار میں پیسہ لگا رہے ہیں کیا فیوچر میں اس کا ٹرینڈ ہے۔ مثلا اب آپ یہ سوچتے ہیں کہ میں پیٹرول والی گاڑیوں میں انویسٹمنٹ کروں یا میں الیکٹریکل، تو آپ سوچیں مستقبل تو الیکٹریکل کا ہے، تو آپ الیکٹریکل میں آپ پھر انویسٹمنٹ کریں، یہ انٹیلیجنٹلی ہوگا۔ اچھا ایک اور چیز جو میں نے سیکھی ہے کہ ہم نے کبھی بھی اگر ہم ناکام ہو تو ہم نے گھبرانا نہیں، ہمت نہیں ہارنی، کیونکہ جب ہم ہمت ہاریں گے، ناکامی تو ہر انسان کو فیس ہوتی ہے، پیغمبروں نے بھی ناکامی فیس کی تھی، اس لیے وہ کوئی ایشو نہیں ہے۔ ناکام وہ ہوتا ہے جو ہمت ہارتا ہے۔ تو آپ اگر 9 دفعہ گرے ہونا تو 10 دفعہ اٹھو، آپ نے ہمت نہیں ہارنی، گھبرانا نہیں ہے۔ بہت سے ایسے لوگ ہیں زندگی میں یقین کرے بار بار ناکامی آئی ہے، بار بار ناکامی، لیکن انہوں نے ہمت نہیں ہاری اور پھر وہ کروڑ پتی نہیں اربوں پتی بن گئے۔ اور نیکسٹ چیز میں نے یہ سیکھی ہے کہ جو کام کرے نا پلاننگ کے ساتھ کرے۔ اگر آپ ناکام ہوتے ہیں تو یقین کریں آپ نے پلاننگ ہی ناکام ہونے کی تھی۔ پلاننگ کے ساتھ کرو، کیونکہ یہ ہمارے اللہ کی بھی سنت ہے، نبی کی بھی سنت ہے۔ اللہ نے جو کائنات بنائی ہے پلاننگ کے ساتھ بنائی ہے۔ پانی بھی دنیا میں جو ٹھہرایا پلاننگ کے ساتھ، اتنا پانی ریکوائر ہوگا قیامت تک کے لیے، وغیرہ وغیرہ۔ تو پلاننگ کے ساتھ کرو، یقین کرو آپ کو کامیابی مل جائے گی۔ تو یہ 15 پوائنٹس ہیں جو میں نے زندگی میں سیکھے ہیں، ان پہ عمل کر کے ہم سب لوگ کامیاب ہو سکتے ہیں۔
یہ میری زندگی کے رولز ہیں جو میں نے آپ کو بتائے ہیں. آپ کو پسند آئے اڈاپٹ کر لیں. اور میری زندگی کے یہ ایکسپیرینس بھی ہیں، تجربات بھی ہیں یہ میرے. یقین کریں آپ کی دنیا اور آخرت دونوں سکھی گزرے گی. بہت شکریہ، کمنٹ سے نوازیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.